بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم ٹو مائی چینل یونیک آئیڈیاز. امید کرتی ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. ویورز, آج میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں بیک نیک ڈیزائنز جو کہ بہت ہی پیارے اور یونیک ہیں. آپ دیکھ سکتی ہیں کہ سارے ڈیزائن بہت پیارے پیارے ہیں. اگر آپ شوق رکھتی ہیں نیک بیک ڈیزائنز کا تو اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں. تو ویورز, جیسا کہ آپ جانتی ہیں کہ شرٹ فرنٹ کو تو ہر کوئی ڈیزائن کرتا ہے, ہر کوئی ڈیکوریٹ کرتا ہے, لیکن کافی لوگ بیک ڈیزائن پہ بھی توجہ دیتے ہیں. تو ویورز, میں انہی کے لیے یہ ویڈیو لے کر آئی ہوں. اس میں بہت پیارے پیارے نیک بیک ڈیزائنز ہیں. ان کافی ڈیزائنز کو بٹن سے ڈیکوریٹ کیا گیا ہے, کیونکہ جیسا کہ آپ جانتی ہیں کچھ ایئرز پہلے ہم اپنی بیگ پر زپ کا استعمال کرتے تھے, لیکن اب زپ لگانے کا اتنا ٹرینڈ نہیں ہے. آج کل بٹن لگانے کا بہت زیادہ ٹرینڈ ہے. تو آپ دیکھ سکتی ہیں کہ ہر جگہ بٹنز سے ہی بیک نیک کو ڈیکوریٹ کیا گیا ہے. آپ دیکھ سکتی ہیں جس گلے پر ڈوری لگی ہوئی ہے اس کے ساتھ بھی بٹن کا ہی استعمال کیا گیا ہے. آپ تقریباً دیکھیں کہ اس ساری ویڈیو میں جتنے بھی نیک بیک ڈیزائنز ہیں سب پر ہی بٹنز ہیں. کسی پر فینسی بٹن ہیں, کسی پر پلین سمپل بٹن ہیں, کوئی بالکل ساتھ کے بٹن لگائے گئے ہیں, کسی کو کنٹراسٹ کے ساتھ لگایا گیا ہے. اسی طرح آپ دیکھ سکتی ہیں کہ بٹن سے بھی بیگ بہت پیاری لگ رہی ہیں. تو ویورز, آپ اپنے موسم گرما کے ڈریس پر, آپ جیسا کہ جانتی ہیں گرمی آ رہی ہیں, موسم گرما کی آمد آمد ہے, تو آپ اس کی تیاری کے لیے اپنے لان کے کاٹن کے ڈریسز پر نیک بیک ڈیزائن سے بنائیں اور اپنے ڈریس کو خوبصورت بنائیں, کیونکہ آپ جانتی ہیں گرمیوں میں جو دوپٹہ ہوتا ہے وہ بھی ہم شال یا ایسے, مطلب ہمیں سویٹر یا جرسی ایسا کچھ نہیں پہننا ہوتا, شال بھی لپیٹنی نہیں ہوتی. تو گرمیوں کے جو ہمارے ڈریسز ہوتے ہیں ان میں ہمارا جو بیک نیک ڈیزائنز ہوتے ہیں وہ زیادہ نظر آتے ہیں بنسبت سردیوں کے. تو ویورز, ہماری ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں, ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں, اور ایسی ہی اچھی اچھی ویڈیوز دیکھتے رہیں. میں آپ کے لیے لاتی رہی ہوں گی یونیک آئیڈیاز. خدا حافظ.